بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. میرا نام ڈاکٹر احمد اجاز ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر احمد اجاز آفیشیل یوٹیوب چینل. آج ہم بات کریں گے کہ ٹانکس کے حوالے سے کہ مختلف جو ٹانکس ہیں وہ کس طرح ہو سکتے ہیں. اگر آپ جنرلائز جو ہے وہ آپ کو ایسا ٹانک چاہیے جو جو میل کی جو لائف ہے اس کو جو ہے وہ انہانس کرے, یا اسپیشلی پروسٹیٹ گلینڈ کے ساتھ, یا میل کی جو جنرلائز جو ایک ہیلتھ ہوتی ہے جو میل جینیٹیلیاز ہیں ان کے ساتھ, تو اس میں سیبل سری لوٹا ایک ایسی میڈیسن ہے کہ جو بہت ہی کمال کا اثر رکھتی ہے. اگر ہم فیمیل کی بات کریں اور ایک ہی میڈیسن اگر آپ پوچھنا چاہیں تو وہ ہے الیٹرس فرینوسا مدر ٹنچر میں. سیبل سری لوٹا بھی مدر ٹنچر ہے میل کے لیے, فیمیل کے لیے جو ہے وہ الیٹرس فرینوسا, وہ یوٹرس کو بہت طاقت دیتی ہے اور اوریز پہ اس کا بڑا اچھا کام ہے. اگر ہارٹ کی بات کریں کہ ٹانک چاہیے آپ کو, تو وہ کریٹیگس ہے مدر ٹنچر میں, ہارٹ ٹانک ہے. دل بڑھ جائے, دل پھیل جائے, دل کے اندر کوئی خرابی آ جاتی ہے, تو ایسا ٹانک کے طور پہ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اگر آپ کہیں جی کڈنی کے ٹانک آپ کو چاہیے, تو دیٹ از سینا. سینا ایک ایسی میڈیسن ہے کہ جو کڈنی کو ٹانک جو ہے وہ فراہم کرتی ہے. کڈنی کے اندر اس کا ایکٹ جو ہے وہ ایز اے سپورٹو ہوتا ہے, تو وہ بہت اچھا جو ہے وہ کام کرتی ہے. لیکن یہ ویڈیو کسی ڈاکٹر کا الٹرنیٹو نہیں ہے. آپ کو کوئی ایشو ہے تو آپ اپنے ڈاکٹر سے, قریب ترین ڈاکٹر جو ہے اسے رجوع کریں. تھینک یو.